बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। अदलिया में घुमसान की जंग, यानी कल से नया हफ्ता शुरू हो रहा है और आप 8-10 दिनों में एक अजीब व गरीब तेज़ तरीन लड़ाई देखेंगे। और कौन किस पे वार करता है, किसकी जीत होगी और किसकी हार, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन मामलात गड़बड़ हैं। समी इब्राहिम किसके हमायती हैं, किसके मुखालिफ सियासी तौर पर। उन्होंने एक लाहौर जलसे के हवाले से बहुत बड़ा इंकशाफ किया और बड़ा काबिल गौर इंकशाफ है, जिस पे बानी पीटीआई को भी सोचना चाहिए और पीटीआई के बाकी लोगों को भी सोचना चाहिए। चीफ जस्टिस के 9 सवाल आइंदा दिनों में रंग दिखाएंगे। और फिर नवाज़ शरीफ से कोई राब्ता नहीं, ये किसने कहा, क्यों कहा और इसकी ज़रूरत क्या पेश आई, इन तमाम चीज़ों में बातचीत करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपना कीमती राय का इजहार भी ज़रूर करें। जी, अदलिया में कल से जो हफ्ता शुरू हो रहा है, इसमें नया रंग आपको देखने को मिलेगा, नई बातें सामने आएंगी, बहुत से मुकदमात होंगे। आर्टिकल वो 63A वाला मसला भी ओपन होने जा रहा है। बहुत से मुकदमात काजी साहब सुनेंगे। नई जो कमेटी बनी है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से, जिसमें से मुनीब अख्तर हुए हैं आउट और अमीनुद्दीन खान हुए हैं, उसके कारनामे भी सामने नज़र आने शुरू हो जाएंगे। और ये सारे मामला जो हैं बिल्कुल साफ शफाफ अंदाज में मंजर आम पर आएंगे। चीफ जस्टिस के 9 सवाल बड़े गूंज रहे हैं और बड़े सवालात हैं, बड़े अहम सवालात हैं। और उसमें उन्होंने यही पूछा है कि मखसूस नशिस्तों की अक्सरियती बेंच का जो वजाहत की है, ये कब की, कैसे की, किसने की, कहाँ समाअत हुई, किस कमरे में हुई, किस अदालत में हुई, किस जज ने की और कौन कौन उसमें शामिल था। फिर इसे सुप्रीम कोर्ट के तरीक़ेकार के मुताबिक काज लिस्ट पर लाया क्यों नहीं किया, रजिस्ट्रार ऑफिस को बताया क्यों नहीं किया। तो ऐसे ये सवालात हैं, ये सवालात मामूली नहीं हैं। ये आने वाले दिनों में लंका ढाएंगे, 8 जजेस के गले में हड्डी बन जाएंगे। और इसके साथ ही एक इंकशाफ किया है सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद के असद मलिक। उन्होंने कहा जनाब वो जो 8 जजेस का तफसीली फ़ैसला वो हो गया तैयार, और वो भी 8-10 दिन के अंदर सामने आने वाला है। और उसमें जनाब वो जो मखसूस नशिस्तों के साथ साथ उन्होंने 8 फरवरी के इलेक्शन पर भी एतराज़ात उठाए हैं, उनकी भी निशानदेही की है। उन्होंने मौजूदा पार्लियामेंट, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन, मौजूदा सदर का इलेक्शन और बहुत सी चीज़ों पर मतलब उसमें नुक्ते एतराज़ मौजूद हैं। यानी कि नवा बावेला मचन वाला है, एक नवी पसूड़ी पहन वाली है। अब इसका कौन सामना कर पाएगा, कौन नहीं कर पाएगा, ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि वक्त से बड़ा जालिम कोई नहीं होता। हालात जो है ना, वो इंसान को कहीं से कहीं ले जाते हैं। अब ये सारे मामला जो हैं, इसमें क्या होगा, इसमें कैसे होगा, अब वजाहतें तो देनी पड़ेंगी। रजिस्ट्रार ऑफिस से मांगी उन्होंने वजाहतें। और इससे पहले जो है वो मंसूर अली शाह भी एक बम फोड़ चुके हैं। वो जो टैक्स वाले केस में उन्होंने कहा था कि अदालत जो पार्लियामेंट है वो आइनी हदूद के अंदर रह के जनाब कानून साजी करे, उसकी इजाज़त है, कानून साजी पार्लियामेंट का हक़ है, लेकिन कानूनी हदूद के अंदर उसको भी ख़ास तरीक़ेकार उसमें रह के वो काम करे, उससे अलावा नहीं। दूसरा, उसका इतलाक़ माजी से किस तरह हो सकता है। हालांकि वो जो नैब तरमीम हुई थी उसके साथ माजी से इतलाक़ हुआ और सब के जनाब मुकदमात भी ख़त्म हो गए, मामलात भी ख़त्म हो गए और सीधे साधे सारे मामला सीधे हो गए। तो फिर भी उन्होंने ये इतराज़ उठाया था, बम उन्होंने फोड़ा। अब उसके जवाब में ये सारी बातें आ रही हैं। और ये लड़ाई जो है, सर्द जंग जो मंसूर अली शाह और फ़ायज़ ईसा की बज़ाहिर लग रही है, ये अदालत उज़्मा में मौजूदा निज़ाम की लड़ाई है। 8 जजेज़ एक तरफ, 5-7 एक तरफ, और ये मामला किस तरफ जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, इससे क्या रिज़ल्ट निकलेगा, रियासत को क्या फ़ायदा होगा, निज़ाम को क्या फ़ायदा होगा, लोगों को क्या फ़ायदा होगा। लेकिन ये है वो मामला जिससे रियासत ने चलना है। असल पार्लियामेंट को की बालादस्ती जो है वो सुप्रीम कोर्ट तस्लीम कर चुका है, और सुप्रीम कोर्ट तस्लीम कर चुका है तो फिर पार्लियामेंट की बालादस्ती। लेकिन मंसूर अली शाह ने जो निशानदेही की उसका भी जवाब आना भी है सामने, और उस पर भी बहुत सी बातें होंगी।
تو اسد ملک صاحب نے جو ایک بتایا ہے کہ لیکس کی ہیں انہوں نے، یعنی تفصیلی رپورٹ بن چکی ہے اور اس کی لیکس کی ہیں، اور اس میں جو چیزیں کی ہیں وہ بھی بڑے فکر انگیز ہیں، اس میں بھی بڑے ہنگامہ آرائی ہوگی، یہ بھی کوئی یعنی کسی شرلی پٹاخے سے کم نہیں ہوگا۔ تو یہ معاملات اس طرح چل رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں سمیع ابراہیم کا۔ سمیع ابراہیم آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی کے بڑے وہ وفادار آدمی ہیں، وفادار آدمی نہیں کیونکہ آدمی اور ہوتا ہے، صحافی اور ہوتا ہے، تو وہ صحافی ہیں، بڑے ذمہ دار سینئر صحافی ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور عمران خان بہت ہی اہم ہیں ملک و ملت کے لیے، لہذا وہ کرتے ہیں۔ تو انہیں لاہور کے جلسے کے بارے میں انکشاف کر دیا کہ جناب یہاں کے جو مقامی لوگ تھے جن کے پاس جلسے کا انتظام تھا وہ انتظامیہ سے ملے ہوئے تھے، اور مل جل کے یہ طے ہوا کہ انہوں نے طے کیا ہوا تھا کہ کسی طرح بھی علی امین گنڈا پور کو یہاں تقریر کرنے کا موقع نہیں دیں گے۔ انتظامیہ سے انہوں نے طے کر لیا تھا پنجاب حکومت سے، لہٰذا اب پی ٹی آئی کو ڈھونڈنا پڑے گا وہ غدار کون ہے، کیونکہ اصل قیادت تو غائب ہے۔ لاہور کی قیادت استعفیٰ دے چکی ہے، اصغر گجر وغیرہ، تو یہ بھی غائب ہیں۔ تو اب کیا مسئلہ بنے گا؟ حافظ فرد عباس بھی، وہ بھی استعفیٰ دے چکے ہیں۔ تو معاملات کس پر جائیں گے؟ نشاندہی کس کی کر رہے ہیں؟ یہ سمیع صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح انداز میں نہیں ہو سکتا کہ جناب فوراً بتیاں بجھا دی گئی، یہ وہ انتظامیہ نے نہیں بجھائیں۔ الزام تھا پوری پی ٹی آئی کا کہ انتظامیہ نے بجھائی، اور بیرسٹر سیف نے بھی بڑے سخت الفاظ میں کہا کہ انتظامیہ نے خوف زدہ ہو کے علی امین گنڈا پور کے پہنچنے سے پہلے یہ بجھا دی، لیکن وہ تو آئے تھے حاضری لگوانے، اور انہوں نے مانا بھی ہے کہ لو جی سلام میرا لاہوریوں کو، اور میری حاضری لگی اور میں جا رہا ہوں، میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ تو حاضری کس سے لگوائی تھی؟ چیئرمین سے، یا جن پر نشان لگایا ہوا ان پہ لوگوں نے کہ وہ کس کے آدمی ہیں؟ وہ کہتے ہیں پارٹی کے اندر رہ کے بھی وہ کسی اور کے نمائندہ ہیں۔ تو پھر یہ معاملات بھی باقاعدہ لمحہ فکر ہے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ سمیع ابراہیم نے جو الزام لگایا ہے اس میں کتنی سچائی ہے، اور کون کون لوگ ہیں جو بانی پی ٹی آئی کے انقلاب کے خلاف ہے۔ ورنہ بانی پی ٹی آئی نے تو کہا تھا کہ بنگلہ دیش ماڈل چاہیے، تحریک چلاؤ، اسٹوڈنٹ آئے تو اسٹوڈنٹ بھی نہیں آئے۔ ایک دو دفعہ شور شرابہ ہوا سوشل میڈیا پہ کہ اسٹوڈنٹ نکل رہا ہے، اور بس جناب یہ ہونے والا ہے، وہ کچھ نہیں ہو سکا۔ ڈو اینڈ ڈائی کی بات کی بانی چیئرمین، وہ بھی مسئلہ نہیں بنا۔ مارو مر جاؤ اور جلسے میں پہنچ جاؤ، یہ بھی بات کی، تمہارا لاکھوں کا جلسہ نہیں بن سکا۔ تو یہ سارے معاملات کیا ہوں گے؟ انقلاب جو ہے لگتا ہے فی الحال ان لوگوں کی وجوہات سے، کیونکہ قیادت یا روپوش ہے یا قید ہے، تو انقلاب فی الحال چھٹی پہ چلا گیا ہے۔ اب معاملات کس طرح سیدھے ہوں گے اور خان صاحب کے خواہشات کے مطابق تحریک کیسے چلے گی، فی الحال تو کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ علی امین گنڈا پور اپنے وقت سے نکلتے اور اگر ذمہ داری کا ثبوت دیتے تو وہ آ جاتے، لیکن وہ اسلام آباد میں بھی لیٹ پہنچے تھے، وہاں مقدمہ بن گیا۔ یہاں کوئی کسی پہ مقدمہ نہیں بنا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب پھر وہی ہے کہ کچھ لوگ مل کے میچ کھیل رہے تھے، میچ فکس تھا، لوگ آ بھی گئے، لوگ آئے بھی بہت، یہ بھی پکی بات ہے، اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اصل مسائل جو تھے، اصل مقاصد جو تھے وہ سامنے نہیں آ سکے، وہ حل نہیں ہو سکے، اور جو عمران خان چاہتے تھے ویسا نہیں ہوا۔ اب دعویٰ کچھ لوگوں کا پی ٹی آئی کا پنجاب سے صفایا ہو گیا، میں نہیں مانتا۔ دیکھیں جنرل ضیاء الحق نے اور مشرف نے نواز لیگ کو، اور جنرل ضیاء الحق نے پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی، نہیں ختم ہوئی۔ عمران قیادت کریں نہ کریں، جیل میں رہیں، لیکن پی ٹی آئی ختم نہیں ہوگی۔ اب پی ٹی آئی کس شکل میں ہوگی؟ کیا وہ ایم کیو ایم پاکستان کی طرح ایک نیا رنگ اختیار کرے گی مستقبل میں؟ یہ بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اگر یہ کہیں کہ پنجاب سے پی ٹی آئی کا صفایا ہو گیا تو فی الحال نہیں۔ جب بھی معاملات نکلیں گے، ابھی بلدیاتی الیکشن ہونے ہیں، بڑا کچھ ہونا ہے، اس میں بھی معاملات ہیں، اسی لیے وہ الیکشن نہیں ہو رہے کہ صفایا نہیں ہوا۔ اگر صفایا ہو چکا ہوتا تو جناب بلدیاتی الیکشن کی ڈیٹ بھی آ چکی ہوتی، معاملات سیدھے ہو گئے ہوتے، باقی سزائیں ہو گئی ہوتی 9 مئی والوں کو، تو پھر تو سارے معاملات ٹھیک تھے، لیکن ایسا نہیں۔ اور اب رزلٹ جو ہے وہ سامنے آہستہ آہستہ آ رہا ہے، لیکن نیا ہفتہ جو شروع ہو رہا ہے، جو کل سے، اس میں بہت سی چیزیں، یعنی بہت سے انکشافات سامنے آئیں گے، عدالتی حوالے سے بھی، سیاسی حوالے سے بھی۔ ہاں، ایک اور میں نے ایک سلوگن دیا تھا کہ نواز شریف سے کوئی رابطہ نہیں، یہ کس نے کہا؟ یہ جناب حضرت مولانا
پیر سیاست فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف سے جو بات ہونی تھی ہو چکی، جتنی بات چیت کرنی تھی کر چکے، ہمارا کوئی رابطہ نہیں۔ جبکہ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب حکومت سے مولانا رابطے میں ہیں، جاوید وہ کامران مرتضیٰ کے حوالے، سینیٹر کامران مرتضیٰ کے حوالے سے، اور ان کی ٹیم جو ہے وہ عینی ترمیم پہ مل کر کام کر رہی ہے۔ اس وقت تک اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں، بلکہ اپنے حلقہ احباب میں اگر اسے شیئر کر دیں تب میں آپ کا خصوصی شکر گزار ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔